السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، میرے لیے یہ مسرت اور خوشی کا موقع ہے، اور میں اس بات پر فخر بھی محسوس کرتا ہوں اور اتحاد ابنائے سلفیہ کا انتہائی مشکور ہوں کہ وہ لوگ مجھ کو گاہے بگاہے اس بات کا موقع دیتے ہیں کہ جس شہر میں میرے والد گرامی مولانا عبدالحمید صاحب رحمانی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے تعلیم بھی حاصل کی، تدریس کا اور جماعت کے ایک عالم دین ہونے کا فریضہ بھی انجام دیا، اور اس شہر سے ان کی تاریخ کے اکثر ابواب وابستہ ہیں، اور خوش قسمتی یہ ہے کہ ان کے ساتھی اور دوست اور ان کے بہت سارے ایسے دوست اور افراد جو ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، ان کے ساتھ سفر کیا کرتے تھے، کھانا پینا کھاتے تھے پیتے تھے، اور ان کے ساتھ ان کا ہنسی مذاق چلتا تھا، اور جماعت کی ذمہ داری کی حیثیت سے وہ ان لوگوں سے رائے مشورہ کیا کرتے تھے، وہ لوگ اب بھی موجود ہیں. میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ والد گرامی کے ان دوستوں جو میرے باپ اور چچاؤں کے درجے میں ہیں، ان لوگوں کے سامنے کچھ لبکشائی کروں، لیکن کیونکہ میرے بزرگوں ہی نے یہ حکم دیا ہے کہ میں آپ کے سامنے کچھ خطاب کر سکوں اور قرآن و سنت کی روشنی میں کچھ باتیں بیان کر سکوں، تو قرآن و سنت کی بنیاد پر میں اس بات کی جرات کر پا رہا ہوں کہ آپ لوگوں کے سامنے لبکشائی کر سکوں. اللہ رب العالمین مجھ کو ثابت قدمی کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کی روشنی میں جو باتیں میری زبان سے نکلیں اللہ رب العالمین ان کو قبول فرمائے، اور سارے کے سارے لوگوں کو ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اور اگر زبانی لفظش سے کوئی بات قرآن و سنت کے خلاف نکلے تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین اس کو معاف فرمائے، اور شیطان رجیم جس کے غلبے کے نتیجے میں ایسا ہوتا ہے اس کو رسوا اور ذلیل کرے. میں آپ حضرات کے سامنے جس موضوع کو انتظامیہ کے حکم کے تحت لے کر کے حاضر ہوا ہوں، وہ موضوع ہے بدعت اور اس کے مضر اثرات. اس سے پہلے مجھ کو یاد ہے کہ 2 سال پہلے اسی اسٹیج سے میں نے آپ کے سامنے توحید کے موضوع پر ایک خطاب کیا تھا. اس وقت بنارس میں باقاعدہ کسی اجلاس سے خطاب کا وہ پہلا موقع تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے اس کے بعد یہ دوسرا موقع دیا ہے، اللہ رب العالمین اس کو قبول فرمائے. جو آیات یا احادیث میں جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، اور بدعت کا جو موضوع مجھ کو دیا گیا ہے، یہ حقیقت میں موجودہ دور میں ایک ایسا حساس موضوع ہے کہ اس موضوع پر مسلسل گفتگو ہونی چاہیے، اور لگاتار لوگوں کو یہ بتایا جانا چاہیے کہ ان کا کون سا عمل قرآن و سنت کے مطابق ہے اور کون سا عمل قرآن و سنت کے خلاف ہے. بدعات یا بدعتی، جس سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، بدعتی جس کو پناہ دینے کو حرام قرار دیا گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن بدعتیوں سے یا دین کے نام پر نئی باتوں کو ثواب کی نیت سے ایجاد کرنے والوں سے یا نئی باتوں کو ایجاد کر کے دین کی جانب منسوب کرنے والوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے براءت کا اظہار فرمایا ہے. آپ نے فرمایا، جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ حوض کوثر پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
جہاں پر چاند اور ستاروں کی طرح سے چمکتے ہوئے لوٹے ہوں گے، برتن ہوں گے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک سے جس کو ایک مرتبہ وہاں سیراب ہونے کا موقع مل گیا وہ کبھی پیاسا نہیں ہو سکتا۔ لیکن اسی درمیان یہ واقعہ بھی پیش آئے گا کہ فرشتے بعض ایسے مسلمانوں کو، جو مسلمان ان صفات کے حامل ہوں گے جن صفتوں کے نتیجے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہچانیں گے کہ یہ میرے امتی ہیں، ان کے آزائے وضو چمک رہے ہوں گے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو سمجھ لیں گے کہ یہ میرے امتی ہیں، لیکن اس کے باوجود فرشتے ان کو دور بھگائیں گے، فرشتے ان کو حوض کوثر سے دور کریں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رحمت للعالمین کی صفت اور اپنے رحمت اور نرم دلی کی بنیاد پر ان سے کہیں گے کہ یہ تو میرے امتی ہیں، ان کو مجھ سے دور کیوں کیا جاتا ہے؟ تو وہ لوگ کہیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے بعد، آپ کی وفات کے بعد، دین کی تکمیل کے بعد، آپ کی مشن کی تکمیل کے بعد، اور جب آپ نے قرآن و سنت کو مکمل طریقے سے امت اسلامیہ کے سامنے واضح کر دیا، یہاں تک فرمایا حجۃ الوداع کے موقع سے کہ کیا میں نے دین کی ساری باتیں تم تک پہنچا دی، کیا میں نے دین کی ساری باتیں تم تک پہنچا دی، کیا میں نے مکمل دین کی ترجمانی کر دی، اس بات کی گواہی کیا تم لوگ اللہ رب العالمین کے ہاں دو گے؟ تو سارے کے سارے صحابہ کرام جو حجۃ الوداع میں 100,000 سے زائد تعداد میں موجود تھے، ان نے ایک زبان ہو کر کے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے دین کو من وعن جس طرح سے آپ کے اوپر نازل کیا گیا اس کو امت اسلامیہ کے سامنے پہنچا دیا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف اپنا مبارک ہاتھ اٹھایا، اپنا مبارک چہرہ اٹھایا، اور اس کے بعد فرمایا کہ اللہ رب العالمین تو گواہ رہنا کہ میں نے دین مکمل طریقے سے پہنچا دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی تکمیل کر دی، اس دین کی تکمیل کے بعد ان لوگوں نے دین کے نام پر نئی نئی باتیں ایجاد کر لی، آپ نے دین کی تکمیل فرما دی، آپ نے دین کے احکام و مسائل بیان فرما دیے، آپ نے دین کے تمام دائروں کی تکمیل کر دی، آپ نے معاملات بتا دیے، آپ نے فضائل بتا دیے، آپ نے احکام و عقائد بتا دیے، آپ نے لین دین کا طریقہ بتا دیا، آپ نے سونے جاگنے کا طریقہ بتا دیا، آپ نے کھانے پینے کا طریقہ بتا دیا، آپ نے ایک دوسرے سے ملنے کے آداب بتا دیے، آپ نے سونے اور جاگنے کے آداب بتا دیے، تمام کی تمام چیزوں کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرما دی۔ فرشتے کہیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے واضح اعلان اور اتنی صراحت کے بعد اور دین کی تکمیل کے بعد بھی آپ کو نہیں پتا کہ ان لوگوں نے دین کے نام پر نئی باتیں ایجاد کر لی تھی، آپ نے بہت سی چیزیں نہیں فرمائی لیکن ان لوگوں نے اس کو ثواب سمجھ کر کے، دین کا حصہ سمجھ کر کے، اس کو دین کے نام پر کرنے کی جرت کی اور نئی نئی باتوں کو ایجاد کر کے دین کا حصہ قرار دیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے سحقن سحقن، ان لوگوں کو مجھ سے دور کر دیا جائے، ان لوگوں نے دین میں خیانت کی ہے، ان لوگوں نے دین کے اندر تبدیلی اور تحریف کی ہے، ان لوگوں نے دین میں تعویل کی ہے، اس وجہ سے ان کو مجھ سے دور کر دیا جائے۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان بدعتیوں سے براءت کا اظہار کرتے ہوئے فرمائیں گے۔ تو بدعت کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتہام باندھا جائے، بدعت کا سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنوں رات میں جس دین کی تکمیل فرمائی، پوری کی پوری محنت کر کے آپ کو لہو لہان کیا گیا، آپ کی موت کو اور اسی طرح سے آپ کو قتل کرنے کی سازشیں کی گئیں، آپ کو نیست و نابود کرنے کی سازشیں کی گئیں، اس کے باوجود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری مشکلات برداشت کر کے دین کی تکمیل فرمائی، آپ کی مبارک پیٹھ پر اونٹ کی اوجڑی ڈالی گئی، آپ کی گردن میں چادریں ڈال کر کے آپ کو گھسیٹا گیا، آپ کو مجبور کیا گیا کہ آپ طائف کی جانب ہجرت کریں، آپ کو مجبور کیا گیا
کہ آپ حبشہ کی جانب آپ کے ساتھ ہی ہجرت کریں، آپ کو مجبور کیا گیا کہ آپ شعب ابی طالب میں اپنے آپ کو محصور رکھ کر کے سوکھے ہوئے چمڑے اور سوکھے پتے کے ذریعے اپنی زندگی گزاریں۔ اتنی تکلیفیں برداشت کرنے کے باوجود پیٹ پر پتھر ماندھے بھوکے اور پیاسے رہے اور دین کی تکمیل کے لیے ساری کی ساری قربانیاں پیش کی۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ ہمارے گھر میں تین تین مہینے تک چولہا نہیں جلتا تھا، ہم لوگ کھجور اور پانی پر گزارا کرتے تھے۔ کھجور اور پانی پر تین تین مہینے تک گزارا کرنا کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہ صورتحال تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کے وقت میں کچھ کھانے کو نہیں ملتا تھا۔ صبح فجر کی نماز کی ادائیگی، اس سے پہلے قیام اللیل کی ادائیگی، لمبا لمبا قیام اور لمبی لمبی تہجد پڑھنے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خشرات کی نماز پڑھنے کے بعد امہات المومنین کے گھروں کا گشت لگاتے تھے، ان سے حال چال پوچھتے تھے، ان کے نان و نفقے کا انتظام کرتے تھے، ساتھ ہی پوچھتے تھے کہ مجھ کو بھوک لگی ہے، گھر میں کچھ کھانے کے لیے ہے یا نہیں ہے، گھر میں کچھ پینے کے لیے ہے یا نہیں ہے۔ عام طور سے امہات المومنین یہ جواب دیتی تھی کہ ہمارے گھر میں کچھ نہیں ہے، تب آپ فرماتے تھے تب میں روزے سے ہوں۔ یہ عالم تھا دین اسلام کی دعوت و تبلیغ کے لیے یہ ساری کی ساری مشکلات برداشت کی گئی، یہ عالم تھا کہ بھوک اور پیاس کو برداشت کیا، یہ عالم تھا کہ اپنے مبارک پیٹ پر پتھر تک باندھ لیے، یہ عالم تھا کہ مدینہ کی گلیوں میں ابو داؤد کی صحیح روایت کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اسلام کا پہلا خلیفہ اور اسلام کے دوسرے خلیفہ یعنی حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہما گھوم رہے ہیں اور پریشان ہیں، ان کے چہرے سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کو بھوک اور پیاس لگی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم دونوں کیوں نکلے ہو؟ ان لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نکلے ہیں، ہمارے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، ہمارے گھر میں پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، ہم نکلے ہیں کہ کوئی صاحب ثروت کوئی صاحب مال و متاع مل جائے اور ہمارے لیے کھانے پینے کا انتظام کر دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برجستہ فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، سن لو کہ مجھ کو بھی اسی چیز نے نکالا ہے جس چیز نے تم دونوں کو نکالا ہے، تم دونوں بھوکے اور پیاسے ہو، میں بھی بھوکا اور پیاسا ہوں، اسی وجہ سے نکلا ہوں کہ کچھ کھانے پینے کو مل جائے۔ اتنی مشکلات برداشت کرنے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دین کی دعوت و تبلیغ کی، جس دین کے بارے میں صحابہ کرام کے سامنے بار بار تاکید کے ساتھ پوچھا کہ آخرت میں تم لوگ گواہی دو گے یا نہیں دو گے کہ میں نے دین کی تکمیل کر دی، فرشتے کہیں گے کہ ان لوگوں نے دین کے نام پر نئی باتیں ایجاد کر لی تھی، اس وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ سحقن سحقن ان کو مجھ سے دور کر دیا جائے، یہ بدعت کا بہت بڑا نقصان ہے۔ تو میرے بھائیو، موجودہ دور جو بدعتیوں کا دور ہے، موجودہ دور جو پرفتن دور ہے، موجودہ دور جس دور میں سنت رسول پر ہر جانب سے کوئی نہ کوئی ضرب ماری جاتی ہے، موجودہ دور جس دور میں سنت رسول کو نیست و نابود کرنے کے لیے، مٹانے کے لیے شعوری یا غیر شعوری کوششیں کی جاتی ہیں، موجودہ دور جس دور میں کہیں رافضیت کی بنیاد پر، کہیں صوفیزم کی بنیاد پر، کہیں قبر پرستی کی بنیاد پر، کہیں ماتوریدیت کی بنیاد پر، کہیں کسی نام سے، کہیں کسی نام سے سنت رسول کو ملیا میٹ کرنے کے لیے نہ جانے کون کون سے جتن کیے جاتے ہیں۔ موجودہ دور جس میں طلاق کے بہانے سے آج یہ بہت نوبت آئی ہے کہ ہم نے مسلسل گھروں کو اور خاندانوں کو توڑتے توڑتے اس حد تک نوبت آ گئی کہ ہمارے معاملات اب کورٹ کچہری میں پہنچنے لگے، حکومتیں اس میں فیصلہ کرنے لگی، حکومتوں کو اتنی جرت آ گئی کہ اب مسلمانوں کے عائلی مسائل میں، طلاق میں، رجعت میں، حلالہ کے مسائل میں جس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے، اس کے جواز کے لیے بھی آج ہم کو یہ مہم چلانی پڑتی ہے کہ ہم دستخط کرائیں، ہم کو یہ مہم چلانی پڑتی ہے کہ طلاق ثلاثہ
جس کی سچی تعبیر جماعت اہل حدیث نے ہر دور میں کی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک سے لے کر کے آج تک اس جماعت نے یہی تعبیر پیش کی ہے جو فطرت انسانی کے عین مطابق ہے، جس فطرت سے ہٹنے کے نتیجے میں، جس بدعت کو ایجاد کرنے اور اس کے مطابق چلنے کے نتیجے میں، جس غلط فیصلے کے نتیجے میں آج دشمنان اسلام کو اس بات کی جرت ہو گئی کہ مسلمانوں کے آئلی مسائل میں دخل اندازی کر کے وہ مسلمانوں کے خلاف فیصلوں کو عدالتوں سے منظور کرا کے یکساں سول کوڈ کے بہانے سے مسلمانوں پر ظلم و جور کرنے کا بندوبست کریں۔ یہ یقینی بات ہے کہ موجودہ حالات میں ہم اس کے باوجود، اس اختلاف کے باوجود اور سنت کے مطابق فیصلے کو تبدیل نہ کرنے کے باوجود ہم ان کی تائید کرنے پر مجبور ہیں، یہ راضی ہیں، اور ہر دور میں ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم مسلمانوں کے ساتھ چلیں گے، ان کے شانہ بشانہ چلیں گے۔ یہ بھی بدعات پر اور سنت رسول سے دوری کا ایک چھوٹا سا نمونہ ہے جو اللہ رب العالمین نے ہندوستانی مسلمانوں کو دکھا کر کے یہ واضح کر دیا کہ اگر مسلمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق چلے تو چل سکیں گے، نہیں چلے تو ایسے ہی ذلیل و خوار کر دیے جائیں گے۔ آپ دیکھیں جنگ بدر کا معاملہ دیکھ لیں، آپ دیکھیں جنگ احد کے معاملات کو دیکھ لیں۔ جنگ بدر میں مسلمانوں کی تعداد 313 یا زیادہ سے زیادہ 316 تھی، اور کفار و مشرکین کا لشکر جرار ہتھیاروں سے لیس تھا، ان کے پاس کھانے پینے کے سامان تھے، تلواریں تھیں، ڈھالیں تھیں، ان کے پاس سواریاں تھیں، ان کے پاس ڈھالیں تھیں، بچاؤ کا بندوبست تھا اور بڑی تعداد تھی، جس کے نتیجے میں ان لوگوں نے مسلمانوں کو للکارا تھا۔ لیکن مسلمانوں کی چھوٹی سی جماعت جس کے پاس نہ کھانے پینے کے لیے کچھ، نہ ڈھال ہے، نہ تلوار ہے، نہ سواریاں ہیں، نہ قائدے کی فوج ہے، لیکن ان کے پاس کوئی چیز تھی تو سنت رسول تھی اور بدعات سے دوری تھی۔ بدعات سے دوری کے نتیجے میں، سنت رسول کو اختیار کرنے کے نتیجے میں، سنت رسول کی پیروی کے نتیجے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے نتیجے میں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے تقاضوں کی تکمیل کے نتیجے میں ان لوگوں نے فتح یابی حاصل کی، تعداد تھوڑی سی تھی۔ لیکن جنگ احد میں آپ دیکھ لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے اختلافات اور رائےوں کے مختلف ہونے کے باوجود جب یہ فیصلہ کیا کہ جنگ مدینہ میں نہیں بلکہ مدینہ سے باہر نکل کر کے جنگ احد کے مقام پر، احد کے مقام پر لڑی جائے گی، اور اس کے بعد بعض صحابہ اکرام کو احد کی پہاڑی کے جانب، ایک جانب واقع ایک چھوٹی سی پہاڑی پر تعینات کر دیا گیا، اور اسے کہا گیا کہ جب تک میں دوبارہ حکم نہ دوں تم لوگ نیچے نہ اترنا۔ لیکن نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ وہی ہوا جو سنت رسول کو چھوڑنے کے نتیجے میں ہوتا ہے، نتیجہ وہی ہوا جو سنت رسول سے دوری کے نتیجے میں ہوتا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ صحابہ کرام نے جان بوجھ کر ایسا کیا، لیکن ایک اجتہادی غلطی کی بنیاد پر اگر صحابہ کرام کو اور سارے کے سارے مسلمانوں کو اللہ رب العالمین اس انداز کی سزا دے سکتا ہے کہ ان کا نبی آخر الزمان اس میں زخمی کر دیا جائے، اس کے دندان مبارک شہید کر دیے جائیں، اس کے جسم مبارک پر زخم آئے اور وہ یہاں تک کہنے پر مجبور ہو جائے کہ کیف یفلح قوم شجوا نبیہم، کہ وہ قوم کیسے کامیاب ہو سکتی ہے جس قوم نے اپنے نبی کو زخمی کرنے کے اسباب پیدا کر دیے۔ تو یہ نتیجہ تھا سنت رسول سے دوری کا، یہ نتیجہ تھا اتباع رسول سے دوری کا، یہ نتیجہ تھا محبت رسول کے تقاضوں سے دوری کا۔ جہاں صحابہ اکرام ایک جانب فدائیت کی مثالیں قائم کر رہے تھے، اس سے عین پہلے مسلمانوں نے جو جنگ جیتی تھی ایک حکم رسول کے بارے میں تھوڑی سی غلط فہمی کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے فرما دیا کہ جاؤ مزہ چکھ لو اگر حکم رسول کی مخالفت کرو گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز سے منع کیا تھا اس چیز کو انجام دو گے تو ایسی صورت میں تمہارا یہی انجام ہوگا،
70 سے زائد صحابہ کرام شہید کر دیے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زندان مبارک شہید کر دیے گئے، اور نہ جانے کون کون سے واقعات ہوئے۔ اگرچہ مسلمان معنوی طور پر وہ جنگ جیت گئے، لیکن اتنا جانی اور مالی نقصان ہوا کہ اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو سبق سکھا دیا کہ اگر حکم رسول کی مخالفت کی گئی تو اسی انداز سے ہر جگہ پر مسلمانوں کو شکست کھانی پڑے گی۔ آج کا دور چاہے صلاۃ جنازہ ہو، آج کا دور چاہے پنج وقتہ نمازوں کے مسائل ہوں، آج کا دور چاہے بچے کے کان میں اذان و اقامت کے مسائل ہوں، آج کا دور جب انسان دکانیں کھولتا ہے، مکانات کا افتتاح کرتا ہے، فیکٹریوں کو چالو کرتا ہے، ان سے متعلق مسائل ہوں، قرآن مجید کے حقوق ہوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ہوں، صحابہ کرام کی عظمت ہو، صحابہ کرام کے فضائل ہوں، قرآن و سنت کے دوسرے مسائل ہوں، تمام کی تمام چیزوں میں مسلمانوں نے فقہی آرا کی بنیاد پر جو اختلافات کیے ہیں وہ ناقابل برداشت ہیں۔ ان چیزوں کو برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ مسلمان پیدا ہوتا ہے مسلمان گھرانے میں، اس کی ماں بھی مسلمان، اس کا باپ بھی مسلمان، لیکن بدعات کی نظر چڑھنے کے نتیجے میں وہ اس انداز کی چیزوں کو انجام دیتا ہے کہ دکان شروع کرے تو قرآن خوانی کرے، تھوڑا سا لمس لگ جائے اور شیطان کی جانب سے بہکاوا آ جائے یا نہ بھی آئے تو ایسی صورت میں مسلمان کی گردنوں میں تعویذ لٹکا دی جائے۔ قرآن خوانی کر کے گھر میں برکتوں کی جو نیت کی جاتی ہے یہ بدعت کی شکل میں انجام دے کر ساری برکتیں گھروں سے نکال دی جائیں، گھروں پر قرآنی آیات کے کتبے لگا کر کے یہ سوچ لیا جائے کہ قرآن مجید کے حقوق ادا کر دیے گئے، نمازیں باجماعت ادا کرنے کا مسئلہ ہو، نذانے تو ہوں اور ان کے اندر اللہ اکبر اور اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ کی صدائیں بلند کی جائیں، لیکن نماز پڑھی جائے تو کسی امام کے مطابق، نماز پڑھی جائے تو کسی فقہی رائے کے مطابق، نماز ادا کی جائے تو کسی انسان کے طریقے کے مطابق، وہاں اللہ اور اس کے رسول کا کوئی مقام نہ دیکھا جائے۔ انسان تمام کی تمام چیزوں میں بدعات کی نظر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ یہ بدعتیں کوئی معمولی چیزیں نہیں ہیں، ان سے انسانیت کو تباہ کرنے کا سامان پیدا ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی نصرت سے، اللہ رب العالمین کی توفیق سے، اللہ رب العالمین کی مدد سے انسان دور ہوتا ہے اور اللہ رب العالمین انسانوں پر اپنا عذاب مسلط کر دیتا ہے۔ یہ معمولی باتیں نہیں ہیں۔ جے جائے کہ انسانوں کے وہ مسائل ہوں جو آئینی مسائل ہیں، طلاق کا مسئلہ ہو، نکاح کا مسئلہ ہو، سارے کے سارے مسائل میں ہم نے اس انداز کے اختلافات کیے جس کے نتیجے میں آج کے دور میں نہ شادی بیاہ مکمل ہوتی ہے، نہ طلاقیں مکمل ہوتی ہیں، نہ وفاتیں مکمل ہوتی ہیں۔ صلاۃ جنازہ میں دیکھ لیں، ایک مسلمان مردہ سامنے پڑا ہے، باپ مر چکا، اس کی لاش پڑی ہے، لیکن ہماری صفوں کے اندر جو نمازیں ادا کرائی جاتی ہے، جو صلاۃ جنازہ ادا کی جاتی ہے، اس میں بھی ہمارے ہاں اختلاف ہے کہ کون سی چیز پڑھی جائے، کون سا طریقہ اختیار کیا جائے، کون سا نہ کیا جائے۔ سیدھی سی بات ہے، قرآن و سنت کی تعلیمات کو سامنے رکھ کر قرآن و سنت کے مطابق اگر ہم نے اپنے فیصلے کیے تو یہی تو وہ ہتھیار ہیں جن کے نتیجے میں ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ان کا قول ہے، اگرچہ کوئی آدمی یہ سوچ سکتا ہے کہ یہ لوگ امام ابن تیمیہ یا امام مالک کے مقلد ہیں، اگر کسی کے ذہن میں یہ بات ہے تو نکال دے، تنہا یہی وہ جماعت ہے جس نے انصاف کی بنیادوں پر، قرآن و سنت کی بنیادوں پر تمام ائمہ سے اختلاف و اتفاق کیا ہے۔ اگر باتیں قرآن و حدیث کے مطابق ہوتی ہیں تو لی جاتی ہیں، نہیں ہوتی ہیں تو انہی کے قول کے مطابق اس کو دیوار پر مار دیا جاتا ہے۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے جو بات کہی ہے بڑے پتے کی بات ہے اور قرآن و سنت کی روشنی میں ہے، اس وجہ سے آپ کے سامنے اس کو نقل کرنا، اس کو بیان کرنا یہ مناسب ہے۔ فرماتے ہیں، من ابتدع فی الاسلام بدعہ یراها حسنۃ فقد زعم ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم قد خان، کہ جس نے
اسلام کے نام پر اسلام کے اندر ثواب کی نیت سے کوئی بدعت ایجاد کی اور اس بدعت کو کار ثواب سمجھا، دین کا حصہ سمجھا، فقد زعم ان الرسول صلی اللہ علیہ وسلم قد خان، تو نعوذ باللہ من ذالک، گویا اس نے یہ زعم کیا، یہ گمان کیا، نعوذ باللہ من ذالک، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیانت کی ہے. کیونکہ اللہ رب العالمین نے فرما دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. سورہ مائدہ کی آیت کریمہ ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ آج ہم نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا، تمہارے اوپر اپنی نعمت اسلام کی تکمیل کر دی، اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسندیدہ دین قرار دے دیا. اس آیت کریمہ کے نزول کے ساتھ دین اسلام کی تکمیل ہو گئی، لہذا اس آیت کریمہ کی تکمیل نزول سے پہلے جو چیز دین تھی، جس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا، جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا حصہ قرار دیا، وہی دین ہے. اس کے بعد اگر کوئی بات دین کی جانب منسوب کی جاتی ہے تو گویا یہ گمان کیا جاتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو چھپا لیا تھا. اگر نہ چھپایا ہوتا تو بیان کیسے کرتے؟ بیان نہیں کیا اور آپ دین کا حصہ سمجھتے ہیں تو گویا یہ گمان کرتے ہیں کہ آپ نے چھپا لیا تھا، لہذا آپ اس کے بدولت اور اس چیز کے نتیجے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر خیانت کا اتہام لگاتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک. یہ بدعت کی سب سے بڑی گمراہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خائن سمجھا جائے، آپ کے سلسلے میں خیانت کا عقیدہ رکھا جائے. اسی طرح سے بدعت کے بہت سارے نقصانات ہیں. آپ کے سامنے میں نے آیت کریمہ کی تلاوت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اللہ رب العالمین نے فرمایا یہی میرا سیدھا راستہ ہے، اس کی اتباع کرو، اور دائیں اور بائیں جانب جو راستے نکلتے ہیں یہ شیطانی راستے ہیں، ان کی پیروی نہ کرو، ان کو اختیار نہ کرو، ان کو انجام نہ دو. اور اسی کی شرح کرتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کرام کے سامنے ایک چھوٹی سی لکڑی اٹھا کر کے زمین پر لکیر کھینچ دی، اور اس کے بعد اسی آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، یہی سیدھا راستہ ہے. اور اس کے بعد دائیں اور بائیں جانب مختلف لکیریں کھینچ کر کے فرمایا، اس کے بارے میں فرمایا، فَاتَّبِعُوهُ، اس کی اتباع کرو، وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، اور دائیں اور بائیں جانب کے راستے یہ شیطانی راستے ہیں، ان راستوں پر نکلنے کے بعد بے پردگی کی دعوت دی جاتی ہے، ان راستوں پہ نکلنے کے بعد نشہ آور چیزوں کو اختیار کرنے کی دعوت دی جاتی ہے، ان راستوں پر نکلنے کے بعد سود خوری کی دعوت دی جاتی ہے، ان راستوں پر نکلنے کے بعد تعصب کی دعوت دی جاتی ہے، ان راستوں پر نکلنے کے بعد انسان یہ زعم کرتا ہے کہ برادری کے وہ تقوی اور پرہیزگاری کے بجائے وہ برادری کی بنیاد پر ایک دوسرے پر فوقیت رکھتا ہے، ان راستوں پر نکلنے کے بعد انسان غلط نمازیں ادا کرتا ہے، وہ کہیں صحابہ کرام کو گالیاں دیتا ہے، کہیں قرآن مجید کو مشکل کتاب قرار دیتا ہے، کہیں قرآن مجید کے بارے میں توجیہ و تاویل کرتا ہے، کہیں موضوع اور ضعیف روایات پر چلتا ہے اور نئے دین کی ایجاد کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دائیں اور بائیں کے راستے اس کو اختیار نہ کیا جائے، بلکہ یہ سیدھا راستہ جو شاہراہ سنت ہے، جو شاہراہ اسلام ہے، اس راستے کو اختیار کر کے اگر تم اس شاہراہ پر، اس ہائی وے پر چلنے لگو گے، قرآن و سنت کے مطابق زندگی کو ڈھالو گے، تو اس راستے کا اختتام جنت الفردوس پر ہوتا ہے، جہاں انسان بڑے آرام کے ساتھ اس راستے پر چلتے چلتے قبر کے عذاب سے بھی بچا لیا جائے اور جنت میں داخل بھی کر دیا جائے، سوال و جواب کے وقت ثابت قدم بھی رہے اور اللہ رب العالمین کی رحمت اس کے شامل حال رہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس راستے کو اختیار کرو. اللہ رب العالمین نے اسی آیت کریمہ میں آگے فرمایا،
ذالکم وصاکم بہ، میں تم کو اس بات کی وصیت کرتا ہوں، لعلکم تتقون، ہو سکتا ہے کہ تم تقوی اور پرہیزگاری اختیار کر لو۔ یہ دین اسلام کا راستہ، یہ سنت رسول کا راستہ، یہ سیدھی شارع اور قرآن و سنت کا راستہ، یہ تقوی اور پرہیزگاری کا راستہ ہے اور اللہ رب العالمین سے قربت کا راستہ ہے، اللہ رب العالمین کی خشیت کو اختیار کرنے کا راستہ ہے، اللہ رب العالمین کی رضا مندی کا راستہ ہے، اللہ سے قربت کا راستہ ہے، دین اسلام کا راستہ ہے، اور یہی تقوی اور پرہیزگاری کا راستہ ہے۔ وہ تقوی اور پرہیزگاری جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، کہ جو لوگ اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کے لیے راستوں کو کھول دیتا ہے، اور ایسی جگہوں سے روزی روٹی ملتی ہے جس روزی روٹی کا انسان وہم و گمان نہیں کر سکتا۔ تو شریعت اسلامیہ کے راستے پر حلال و حرام کی تمیز کے ساتھ، حلال پر اکتفا کرتے ہوئے جھوٹ اور سچ کی تمیز کرنے کے ساتھ سچ پر اکتفا کرتے ہوئے، اور ہر قسم کی گمراہی سے بچ کر کے تقوی اور پرہیزگاری کا راستہ اختیار کرنے کے نتیجے میں انسان کو تقوی اور پرہیزگاری جہاں ملتے ہیں وہیں اس کی روزی روٹی میں برکت دی جاتی ہے، اس کی روزی روٹی کے راستے آسان ہوتے ہیں، اس کی کمائی میں، اس کے پیسوں میں، اس کے مال میں، اس کی دولت میں، اس کے آرام و آسائش کے سامان میں، اس کے گھر گھرانے میں، اس کے گاڑی گھوڑے میں، اس کے بیوی بچوں میں، ساری کی ساری چیزوں میں اس حلال کمائی کے نتیجے میں ایسی برکت آتی ہے کہ انسان وہم و گمان بھی نہیں کر سکتا۔ یہ تقوی اور پرہیزگاری کا نتیجہ ہے جو شریعت اسلامیہ کے راستے کو اختیار کرنے کے بعد انسان کو دستیاب ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم کو اس راستے کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی وجہ سے اپنی تمام تقریروں میں، تمام خطابات میں، تمام خطبوں میں، تمام خطب میں اس بات کو فرماتے تھے، فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ مسنونہ میں اس بات کو یاد دہانی کراتے تھے کہ اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا کے بعد اس بات کو سن لیا جائے کہ سب سے بہتر بات یہ اللہ رب العالمین کی کتاب کی بات ہے، اور سب سے بہتر ہدایت یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور ان کی ہدایت ہے، اور سب سے بری چیزیں یہ دین کے نام پر نئی باتیں جو ایجاد کی جاتی ہیں وہ ہیں، لہذا ہر نئی چیز سے دین کے نام پر جو ایجاد کی جائے اس سے انسان کو بچنا چاہیے، کیونکہ یہ بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل اپنے خطبوں میں اس ٹکڑوں کو شامل کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت کی قباحت کا تذکرہ فرمایا، جس سے ہمارے لیے بچنا لازم اور ضروری ہے، واجب ہے اگر ہم اپنے اعمال صالحہ کو سنت رسول کے مطابق چلنے کو محفوظ کرنا چاہتے ہیں تو بدعت سے بچنا ہمارا دینی فریضہ ہے، ورنہ بدعت کے نتیجے میں ہماری سنتیں ضائع ہوں گی، بدعت پر عمل کرنے کے نتیجے میں ہمارا دین اسلام تباہ و برباد ہوگا۔ اور آپ دیکھ ڈالیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عہد مبارک، صحابہ کرام کا عہد ذری، جب تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں، صحابہ کرام کے عہد ذری میں جب تک سنت رسول کا بول بالا تھا، آخر کار 110 ہجری میں جب آخری صحابی رسول کی وفات ہوتی ہے اور اس کے بعد بھی خیر القرون کے دور کا کچھ حصہ باقی رہتا ہے، ائمہ کرام کا دور آیا، محدثین کرام کا دور آیا، لیکن کسی بھی دور میں صحابہ کرام نے، تابعین عوام نے کبھی اس بات کو برداشت نہیں کیا کہ وہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو نظر انداز کر کے بدعات کو انجام دے جس کے نتیجے میں وہ زوال کا شکار ہو جائیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ہو، صحابہ کرام کا عہد مبارک ہو، تابعین عوام کا دور ہو، یہ سارے کے سارے ادوار
جن کو خیر القرون کا دور کہا گیا ہے، کوئی انسان ثابت نہیں کر سکتا کہ ان ادوار کے اندر کسی بدعت کو اجتماعی طور سے انجام دیا گیا ہو، ان ادوار کے اندر کوئی غلط کام دین کے نام پر ایجاد کرنے کے بعد کسی نے نہ ٹوکا ہو اور اس کام کو انجام دینے میں مسلمان کامیاب ہو گئے ہوں۔ صحابہ کرام کی، تابعین عوام کی، ہمارے اسلاف کرام کی سب سے بڑی نعمت اور سب سے بڑی خصوصیت یہ تھی کہ وہ لوگ بدعات کو برداشت نہیں کرتے تھے، بدعات سے دوری اختیار کرتے تھے، سنت رسول کو اختیار کرتے تھے۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیونکہ ایسا فرمایا، بدعات کو گمراہی قرار دیا، تو ہمارے اسلاف نے ان کا احترام کیا، ان کے اقوال کا احترام کیا۔ یہی اتنا نہیں، اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد۔ صحیح بخاری و صحیح مسلم کی روایت ہے کہ جس نے ہمارے اس دین میں، دین اسلام کے مسائل میں کوئی نئی بات ایجاد کی، نئی چیز کو دین سمجھ کر کے ایجاد کیا، تو ایسی صورت میں وہ بات یا وہ طریقہ، وہ بدعت اور جو چیز اختیار کی جا رہی ہے، جو رسوم و رواج اختیار کیے جا رہے ہیں، یہ سارے کے سارے مردود ہیں، ان کی دین اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے، دین اسلام ان کی بنیادوں پر نہیں چلتا، دین اسلام قرآن و سنت کی بنیاد پر چلتا ہے، صحابہ کرام کے اجماع کی بنیاد پر چلتا ہے، اسلاف کے ان اقوال پر چلتا ہے جو صحابہ کرام کے اجماعی مسلوں کے مطابق اور قرآن و سنت کے موافق ہوتے ہیں۔ اس دین میں کسی شخصیت کا مقام اس وقت تک نہیں سمجھا جاتا جب تک وہ شخصیت قرآن و سنت کے مطابق تول نہ لی جائے، قرآن و سنت کے مطابق اس کو دیکھ نہ لیا جائے، اس کو پرکھ نہ لیا جائے۔ آپ دیکھیں، جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے گھر پر ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ جاتے ہیں، ایک مرتبہ دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، جواب نہیں ملتا، دوبارہ دستک دیتے ہیں، جواب نہیں ملتا، تیسری مرتبہ دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، جواب نہیں ملتا، واپس جانے لگتے ہیں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے پیچھے سے بلوایا اور فرمایا کہ انتظار کرنا چاہیے تھا، واپس کیوں جاتے ہو؟ تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تین مرتبہ اجازت مانگنے کے باوجود اگر اجازت نہ ملے تو ایسی صورت میں انسان کو رخصت ہو جانا چاہیے، وہاں سے نکل جانا چاہیے، کیونکہ جس کے یہاں گئے ہو اس کو کوئی عذر ہو سکتا ہے، اس کی کوئی مجبوری ہو سکتی ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ سنو، بیٹھ جاؤ، اگر تمہاری یہ بات، یہ حدیث ان تک نہیں پہنچی تھی، اگر یہ تمہاری بات تصدیق کے بعد جھوٹی ثابت ہوئی اور یہ ثابت ہوا کہ عمر بن خطاب کے کوڑے سے اور اس کی سختی کے نتیجے میں ابو موسیٰ اشعری نے یہ باتیں کہی ہیں اور روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب منسوب کر دی ہے، تو تم کو کوڑوں کی سزا ماری جائے گی، اور اگر بات صحیح ثابت ہو گئی تو باعزت بری کر دیا جائے گا۔ صحابہ اکرام نے تصدیق فرمائی کہ ہاں، صحابہ اکرام جھوٹ نہیں بولا کرتے تھے، ان لوگوں نے فرمایا کہ ہاں ایسا فرمان ہے، ان کو باعزت رخصت کیا گیا۔ بے شمار واقعات موجود ہیں، آپ دیکھیں، جس کو سلسلہ صحیحہ میں علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے جس روایت کو ذکر کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد اب عبداللہ بن مسعود، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ ہی کا واقعہ ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ کوفہ کی مسجد کے اندر بعض لوگ حلقہ بنا کر کے بیٹھے ہیں، کوئی تسبیح میں سبحان اللہ پڑھتا ہے، کوئی الحمدللہ پڑھتا ہے، کوئی اللہ اکبر کا ورد کرتا ہے، اور ان لوگوں نے اپنے ہاتھ میں بیج یا کنکریاں لے رکھی ہیں، دانے لے رکھے ہیں۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے فرمایا یہ کیا تماشا ہے، حلقہ بنا کر کے بیٹھے ہو اور حلقے کی شکل میں تسبیح و تحلیل کی جا رہی ہے، اور وہ بھی کنکروں پر کی جا رہی ہے۔ تو ان لوگوں نے کہا کہ اللہ رب العالمین کا ذکر و اذکار کیا جا رہا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو ابھی چند ہی سال گزرے ہیں، یہ چند ہی ایام گزرے ہیں، اور تم لوگوں نے دین کے نام پر نئی باتوں کو ایجاد کر لیا، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کا ورد کرنا بے شک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، لیکن حلقہ بنانا یا کنکر پر پڑھنا یا دانوں پر پڑھنا یا موجودہ دور میں اس کی ماڈرن شکل جو تسبیح کی شکل میں انسان اپنے ہاتھ میں لٹکاتا ہے اس پر پڑھنا،
یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہیں، لہذا دین کا حصہ نہیں ہو سکتی۔ جو عبادت کے لیے وسائل بتائے گئے، جو عبادت کے لیے طریقے بتائے گئے، جو عبادت کی کیفیات بتائی گئی، جو عبادت کے طریقے بیان کیے گئے، جو عبادت کا ڈھنگ بتایا گیا، اسی ڈھنگ سے انہی وسائل کے ساتھ اور انہی کیفیات کے ساتھ عبادات کو انجام دینا، یہی سنت رسول ہے۔ اگر کیفیت تبدیل کی گئی، وسائل تبدیل کیے گئے، تو یہ ساری کی ساری چیزیں انسان کو بدعت میں داخل کر دیتی ہیں۔ لہذا انہوں نے سخت تنبیہ کی کہ آج کے بعد سے اس انداز کی حرکت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ صحابہ اکرام کا احتیاط تھا۔ صحابہ اکرام یہاں تک محتاط تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب کسی روایت کو ذکر کرتے تو ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت ہے جو کہ سنت رسول میں اور اتباع رسول میں شدت کے ساتھ عمل کرتے تھے۔ شدت کا یہ عالم تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس علاقے میں بیٹھ کر کے استنجا کیا، ان کی کوشش ہوتی تھی کہ وہیں پر استنجا کریں۔ جہاں آپ نے پانی پیا، ان کی کوشش ہوتی تھی کہ وہیں پر پانی پئیں۔ جہاں آپ نے کھانا کھایا، جس انداز سے آپ چلتے تھے، جس انداز کے کپڑے پہنتے تھے، جو مسکرانے کا انداز تھا، ساری کی ساری چیزوں میں اتباع رسول کی بالکل مکمل کاپی کرنے اور مکمل نقل کرنے کے لیے ابن عمر رضی اللہ عنہما اس کے لیے حریص ہوا کرتے تھے۔ لیکن جب روایت نقل کرتے تھے تو فرماتے تھے او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یا جیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتوں کو روایت بالمعنی کرنا، یعنی اس کا مفہوم بیان کرنا، امت اسلامیہ کے نزدیک جائز ہے اگر انسان اس بات کا اعتماد اور یقین رکھتا ہے کہ اس کی تعبیر میں، اس کی ترجمانی میں، اس کے معانی میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی تو وہ تعبیر کر سکتا ہے۔ اور صحابہ اکرام سے اس بات کا خدشہ تو بالکل نہیں، لیکن اس کے باوجود اپنے دامن کو باقی رکھنے اور دامن کو پاک و صاف رکھنے کے لیے، اور من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار، اس وعید سے بچنے کے لیے صحابہ اکرام کہتے تھے او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ویسا ہی اس روایت کو سمجھا جائے، اسی انداز سے سمجھا جائے۔ تو یہ صحابہ اکرام تھے جو اتنے محتاط تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار مقامات پر اس بات کا تذکرہ فرمایا کہ جس نے میری سنت سے اعراض کیا فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، وہ مسلمانوں سے نہیں ہے۔ جو سنت رسول کو ترک کر دے، جس کے سامنے یہ معاملہ آ جائے کہ طلاق ثلاثہ کے مسئلے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مجلس میں تین طلاقوں کو ایک شمار کیا، اور تین طہر کے اندر تین طلاق دینے کا واقعہ اور اس کا طریقہ بیان کیا، جس کے سامنے یہ بات آ جائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع میں جاتے ہوئے، رکوع سے اٹھتے ہوئے اور ولوالین سننے کے بعد کون سے اسالیب اختیار کیے، اس کے باوجود اس کے اوپر عمل نہیں کرتا، جس کے سامنے یہ بات واضح ہو جائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ جنازہ کیسے ادا کی، تلاوت کلام پاک کے کون سے آداب بتائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح کو کتنا رکعت ادا کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازوں کو کون سے طریقے پر ادا کیا۔ جب انسان کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک واضح ہو جائے تو اس میں توجیہ و تاویل، کسی انداز کی تبدیلی یا کسی انداز کی توجیہ کرنے کی گنجائش نہیں رہ جاتی۔ ایسی جگہ پر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرما دیا من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا، جس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی، آپ کے طریقے کو چھوڑا، آپ کے طریقے کے علاوہ کسی دوسرے کے طریقے کو اختیار کیا، ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى، جب اس کے سامنے ہدایت کا راستہ،
قرآن و سنت کا راستہ واضح ہو گیا اس کے باوجود سنت رسول کو چھوڑ دیتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو اسی غلط راستے پر، اسی بدعت اور شرک کے راستے پر چلا دیتا ہے۔ وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ، اور اس پر چلنے کے نتیجے میں جو فلا تتبع السبل دائیں اور بائیں کے طریقے کو چھوڑنے کا حکم دیا گیا تھا ان کو اختیار کرنے کے نتیجے میں وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ، اللہ رب العالمین اس کو جہنم نصیب کر دے گا، جہنم کی سزا سنا دے گا، عذاب قبر دیا جائے گا۔ اور اس رسول کی پیروی نہ کی جائے جس رسول کے بارے میں اللہ رب العالمین نے یہاں تک فرما دیا کہ قبر میں انسان دفن کر دیا جائے تو دفن کرنے کے بعد اگر اپنی زندگی میں سنت رسول کے مطابق چلتا ہے تو اس سے قبر کے اندر جو آخرت کی پہلی منزل ہے وہاں جو 3 سوالات کیے جائیں گے ان میں سے ایک سوال یہ ہوگا کہ اس شخصیت کے بارے میں کیا کہتے ہو جس کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے یاد کیا جاتا تھا۔ وہاں سوال کسی امام کے بارے میں نہیں ہوگا، وہاں سوال کسی فقیہ و مجتہد کے بارے میں نہیں ہوگا، وہاں سوال کسی علامہ اور مفتی کے بارے میں نہیں ہوگا، وہاں سوال کسی صحابی رسول کے بارے میں نہیں ہوگا، وہاں سوال کسی خطیب کے بارے میں نہیں ہوگا، وہاں سوال کسی صدر و سیکرٹری کے بارے میں نہیں ہوگا، وہاں سوال کسی عہدیدار کے بارے میں نہیں ہوگا، وہاں سوال کسی خاندان کے ذمہ دار کے بارے میں نہیں ہوگا، وہاں اگر سوال ہوگا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہوگا۔ اگر انسان نے دنیا کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی ہے تو ایسی صورت میں جواب دے گا، ورنہ قبروں کے عذاب کے بارے میں جو روایتیں ترمذی کی صحیح روایت اور صحیح بخاری وغیرہ کی روایتوں میں یہ الفاظ وارد ہوئے ہیں کہ دونوں قبر کے پاٹوں کو ملا دیا جائے گا، اس کی دائیں پسلی بائیں پسلی میں اور بائیں پسلی دائیں پسلی میں گھسا دیے جائیں گے، یہ عذاب ہوگا۔ فرشتے مسلط کر دیے جائیں گے جو کان اندھے اور بہرے ہوں گے اور ڈراؤنے ہوں گے، ان فرشتوں کو لوہے کا ہتھوڑا لے کر اس کے کان کے درمیان میں قیامت تک کے لیے وار کرنے کے لیے مسلط کر دیا جائے گا، اس کی جو چیخ اٹھے گی، ثقلین یعنی انسانوں اور جناتوں کے علاوہ جہاں تک آواز پہنچتی ہے وہاں تک ساری کی ساری مخلوقات سن کر کے بل بلا اٹھیں گی۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہ کرنے کا نتیجہ ہوگا۔ تو اس نبی کی پیروی نہ کی جائے جو حوض کوثر دیا گیا، اس نبی کی پیروی نہ کی جائے جس کو صفات عظمیٰ دی گئی، اس نبی کی پیروی نہ کی جائے تو کس کی جائے جو جنت کا دروازہ کھولے گا، اس نبی کی پیروی نہ کی جائے تو کس امام کی پیروی کی جائے جس نبی کو اللہ رب العالمین نے معصوم بنایا، جس پر شریعت اسلامیہ کا نزول ہوا، جس پر قرآن مجید کا نزول ہوا، جس کو اللہ رب العالمین نے سید الانبیاء بنایا، جس کو پاکیزہ بنایا، جس کے دل کو اس کے بچپن میں 2 مرتبہ اس کا سینہ چاک کر کے نکالا گیا، آب زمزم سے اور سونے کے برتن میں رکھ کر اس کو غسل دے کر کے پاکیزہ بنایا گیا، اس نبی کی پیروی نہ کی جائے تو کس امام کی پیروی کی جائے؟ کسی امام کو معصوم بنایا گیا تو لا کر کے دلیل دکھا دی جائے، کسی امام کے بارے میں قرآن و سنت میں کوئی دلیل موجود ہو اس کی فضیلت پر تو لا کر کے دلیل دکھا دی جائے۔ امام کا احترام ہمارے مذہب کا حصہ ہے، امام کا احترام ہماری جماعت کا حصہ ہے، امام کا احترام ہمارے مسلک کا حصہ ہے، لیکن امام کے احترام کا معنی اور مفہوم یہ بھی نہیں کہ سنت رسول کی مخالفت کرنے کے باوجود اس کے اقوال کو تسلیم کر لیا جائے اور اس کو مان لیا جائے۔ تو سنت رسول کی اہمیت بدعات کو چھوڑ کر کے سنتوں کو اختیار کرنے کی شکل میں ہمارے سامنے ہونی چاہیے، اسی کے نتیجے میں انسان کو آخرت میں بھلائی ملے گی، دنیا میں بھلائی ملے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی، معطا کی صحیح روایت ہے، حسن کہا ہے بعض محدثین نے، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میں تمہارے درمیان 2 چیزوں کو چھوڑ کر کے جا رہا ہوں، ترکت فیکم امرین 2 چیزوں کو چھوڑ رہا ہوں، لن تضلوا ما تمسکتم بهما،
ان دونوں کو جب تک مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو گے، پکڑے رہو گے، اس کے مطابق چلو گے، اس کے مطابق بچوں کی تربیت کرو گے، اس کے مطابق اپنے چہرے مہرے کو ڈھالو گے، اس کے مطابق لباس اور ساری کی ساری چیزوں کو اختیار کرو گے، اس کے مطابق کھاؤ گے، اس کے مطابق پیو گے، اس کے مطابق سو گے، اس کے مطابق تجارت کرو گے، اس کے مطابق مکانات تعمیر کرو گے، اس کے مطابق شادی بیاہ کرو گے، اس کے مطابق طلاق اور دوسرے مسائل کو حل کرو گے، اس کے مطابق مکمل طریقے سے چلو گے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما تمسکتم بهما، جب تک ان دونوں کو پکڑے رہو گے گمراہ نہیں ہو سکتے، لن تضلوا، گمراہ نہیں ہو سکتے۔ گمراہی سے بچنے کے دو راستے بتائے گئے، گمراہی سے بچنے کے دو ہتھیار بتائے گئے۔ ان دونوں ہتھیاروں کو جب تک مسلمانوں نے مضبوطی کے ساتھ پکڑ کر کے رکھا، صحابہ کرام کی شکل میں، تابعین عوام کی شکل میں، خلفائے راشدین کی شکل میں، علماء کرام کی شکل میں، محدثین کرام کی شکل میں، قرآن و سنت پر عاملین کی شکل میں، اور قرآن و سنت کی سچی تعبیر کرنے والوں کی شکل میں، اور اس پر عمل پیرا ہونے کی شکل میں، اعمال صالحہ کو اختیار کرنے والوں کی شکل میں، جب تک مسلمانوں کا رعب اس انداز کا تھا کہ مسلمان جہاں سے گزرتا تھا وہاں دشمنان اسلام کے دانت کھٹے ہو جایا کرتے تھے، جہاں سے مسلمان گزر جاتا تھا وہاں دشمنان اسلام بذات خود راستے کو صاف کر دیا کرتے تھے، لیکن جہاں مسلمانوں نے اختلاف و انتشار کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنایا اور معمولی معمولی باتوں پر انہوں نے سنت رسول کو نظر انداز کر کے اپنے امام کے قول پر کم از کم چار اقوال میں بٹ گئے، کوئی مالکی ہو گیا، کوئی شافعی ہو گیا، کوئی حنبلی ہو گیا، کوئی حنفی ہو گیا، کم از کم چار مسالک میں بٹ کر کے مسلمانوں نے چار گروہ بنا لیے اور سنت رسول کو الگ کر دیا۔ سنت رسول کا معنی اور مفہوم اور اس کا مطالبہ تو یہ تھا کہ ہر کا ہر انسان، تمام کے تمام افراد محمدی ہو جاتے، کوئی حنفی نہ ہوتا محمدی ہوتا، کوئی حنبلی نہ ہوتا محمدی ہوتا، کوئی مالکی نہ ہوتا محمدی ہوتا، کوئی شافعی نہ ہوتا محمدی ہوتا۔ اور آج بھی اگر مسلمان محمدی ہو گئے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اختیار کر لیا، تو ایسی صورت میں دنیا کی کوئی طاقت ان کا بال بیکا نہیں کر سکتی، ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ لیکن موجودہ دور میں یہ سیاسی جماعتیں، یہ سیاسی تنظیمیں، یہ عدالتیں، یہ بڑی بڑی طاقتیں، یہ قتل و غارت گرنی کرنے والے افراد، یہ گجرات میں معصوموں کا خون بہانے والے افراد، آج جو مسلمانوں کے اوپر مسلط کر دیے گئے ہیں، یہ جانتے ہیں کہ ایک حنفی کو مالکی سے، ایک وہابی کو بریلوی سے، ایک صوفی کو غیر صوفی سے کس انداز سے نبرد آزما کرایا جائے، کس انداز سے لڑایا جائے۔ یہ ڈیوائیڈ اینڈ رول کی پالیسی کو اختیار کرنے کے نتیجے میں ہماری بدعات کو اختیار کرنے اور سنت رسول سے دوری اختیار کرنے کے نتیجے میں ان کو اتنی جرت آ گئی کہ یہ لوگ ہمارے درمیان کے لوگوں کو ہمارے خلاف بھڑکاتے ہیں اور کامیاب ہو جاتے ہیں۔ بڑے آرام کے ساتھ ہمارے درمیان انتشار پیدا کیا جاتا ہے، گروہ بندیاں بنائی جاتی ہیں، اور اس کے بعد الیکشن میں ہمارے ووٹ تقسیم کر کے شیطان ایک جگہ بیٹھ کر کے مسکراتا ہے، اور مسلمان اپنی حالت زار پر آج بھی عقل کے ناخون نہیں لیتا، اس کے کانوں پر جوئیں نہیں رینگتی کہ مسلمان آج بھی دیکھ لے کہ سنت رسول کا تقاضا کیا ہے، مسلمان آج بھی دیکھ لے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیابی کے کون سے نسخے بتائے ہیں۔ تو آئیے، تمہید لمبی ہو گئی لیکن بدعات کے بعض نقصانات میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں، وقت ختم ہونے کو ہے، ایک گھنٹہ وقت تھا۔ بدعات کے جو نقصانات ہیں وہ آپ کے سامنے بیان کر دیے جائیں۔ سب سے پہلا نقصان جو بدعتی کی زندگی پر بدعت کو اختیار کرنے کے نتیجے میں پڑتا ہے، وہ سب سے پہلا اتہام تو یہ ہے کہ وہ یہ اتہام لگاتا ہے، نعوذ باللہ من ذلک، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیانت کی ہے۔ جیسا کہ میں نے امام مالک کے قول کی روشنی میں اس کی وضاحت کی، امام مالک فرماتے ہیں جس نے دین کے نام پر نئی بات ایجاد کی گویا اس نے یہ اتہام لگایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیانت کی ہے۔
کیونکہ دین کی تکمیل کے بعد کوئی بات دین میں داخل نہیں کی جا سکتی۔ تو سب سے پہلا نقصان یہ ہے کہ بدعتی اگر جان بوجھ کر کے بدعت کو انجام دیتا ہے، بدعت کو جواز فراہم کر کے انجام دیتا ہے، بدعت کے مد مقابل اس کے سامنے سنت رسول کا عمل اور سنت رسول واضح ہو جاتی ہے، اس کے باوجود اس کو انجام دیتا ہے، تو سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ گویا اس نے اتہام لگایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ من ذلک خیانت کی تھی۔ یہ سب سے بڑا نقصان ہے۔ اسی طرح سے بدعتی کا عمل اللہ رب العالمین قبول نہیں فرماتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس نے کوئی ایسا کام انجام دیا جس کام پر ہمارا حکم یا ہمارا طریقہ یا ہماری دلیل موجود نہیں ہے، تو ایسی صورت میں وہ کام مردود ہے، اس کام کو اللہ رب العالمین قبول نہیں فرمائے گا۔ تو بدعت کا دوسرا نقصان یہ ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کی قبولیت سے اور اپنے اعمال صالحہ کی قبولیت سے دوری اختیار کر لیتا ہے اور اس کا عمل یہ قبول نہیں کیا جاتا۔ اسی طرح سے تیسرا نقصان جو بدعت کا ہے، وہ بدعت کرنے والا اللہ رب العالمین کی توفیق سے عاری ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، جس نے اللہ رب العالمین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیا، جس نے اللہ رب العالمین کے طریقے کو اختیار کر لیا، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین اس کو سیدھے راستے کی جانب اس کی رہنمائی فرماتا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیا جائے۔ اللہ کی رسی کیا ہے؟ یہ سنت رسول اور اللہ رب العالمین کے فرامین، اس کے علاوہ کوئی تیسری چیز ایسی نہیں جس کو اللہ رب العالمین کی رسی قرار دیا جائے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ رب العالمین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور آپس میں تفرقہ اور انتشار و اختلاف اختیار نہ کرو۔ یہاں رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کے سلسلے میں مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کا معنی اور اس کا مفہوم اور اس کی تفسیر و شرح یہی ہے کہ اللہ رب العالمین کے دین یعنی قرآن مجید اور سنت رسول کو مضبوطی کے ساتھ تھام لیا جائے۔ تو ایک نقصان یہ ہے کہ بدعتی اللہ رب العالمین کی توفیق سے عاری ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے چوتھا نقصان یہ ہے کہ فتنہ اور عذاب یہ بدعتی کو لاحق ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ نَمْرِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، جو لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے، آپ کے طریقے سے روگردانی کرتے ہیں، اس سے کنارہ کشی کرتے ہیں، اس کو چھوڑتے ہیں، اس کو نظر انداز کرتے ہیں اور اس کے مد مقابل دوسروں کے اقوال پر چلتے ہیں، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ان لوگوں کو اللہ رب العالمین کا کوئی فتنہ آ کر کے دبوچ لے گا، یا ان لوگوں کو اللہ رب العالمین کسی دردناک عذاب میں مبتلا کر دے گا۔ اور بے شمار روایتوں میں اس بات کا تذکرہ موجود ہے، اگرچہ محدثین نے ان روایتوں پر بسا اوقات کلام بھی کیا ہے، لیکن روایتیں ایک دوسرے سے تقویت حاصل کر کے کسی حد تک قابل اعتماد ہو جاتی ہیں، جس میں صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ اگر تم نے سنت رسول سے روگردانی کی، اگر تم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو چھوڑ دیا، اگر تم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مد مقابل ابو بکر صدیق یا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرامین کو بھی اختیار کر لیا، تو ایسی صورت میں عن قریب اللہ رب العالمین آسمان سے پتھروں کی کنکروں کی بارش برسائے گا، جس کے نتیجے میں تم کو تباہ و برباد کر دیا جائے گا۔ اور یہ حقیقت ہے کہ جب جب مسلمان بدعت کو انجام دیتا ہے، بدعت کو رواج دیتا ہے، بدعت کے مطابق لوگوں کو دعوت و تبلیغ کرتا ہے، تو بدعت کو اختیار کرنے کے نتیجے میں دنیا کے اندر سے کوئی نہ کوئی سنت مٹا دی جاتی ہے اور سنت کو مفقود کر دیا جاتا ہے، جس کے نتیجے میں عذاب الہی مسلمانوں کے لیے حلال کر دیا جاتا ہے۔ اس وجہ سے ہم کو
بدعت سے دوری اختیار کر کے اللہ رب العالمین کے فتنے اور اللہ رب العالمین کے دردناک عذاب سے اپنے آپ کو محفوظ کرنا چاہیے. بدعت کا پانچواں نقصان یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی جنت اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین کی جنت سے دوری اور آخرت میں ذلت و خاری کا انسان کو سامنا کرنا ہوگا. اللہ رب العالمین نے فرمایا جیسا کہ آیت کریمہ کا تذکرہ کیا گیا تھا، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جس نے رسول کے طریقے کو چھوڑ کر کے، اس کی نافرمانی کر کے، سنت رسول کو نظر انداز کر کے دوسرا راستہ اختیار کیا، تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین سنت رسول کی وضاحت کے بعد ان لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے اور جہنم میں پہنچا دیتا ہے. اور جہنم میں پہنچ جانا، اس سے بڑی گمراہی کیا ہو سکتی ہے کہ انسان آخرت میں ناکام ہو جائے، انسان قبر کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، نبی آخر الزمان، ہم سب کے محبوب، جن کے بارے میں ہم جان دینے کو تیار ہیں، اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار ہیں، ان کے بارے میں سوال کا جواب انسان نہ دے پائے، تو اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہوگی. تو اس کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ انسان آخرت میں جہنم رسید کر دیا جائے گا. بدعت کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے بدعتی سے اپنی بیزاری کا اظہار فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من رغب عن سنتی فلیس منی، جس نے میری سنت کا انکار کیا، جس نے میری سنت سے کنارہ کشی اختیار کی، جس نے میری سنت کو نظر انداز کیا، گویا اس نے یہ بات ثابت کر دی کہ وہ مجھ میں سے نہیں ہے. سنت رسول کو چھوڑ کر کے بدعات کو اختیار کرنے والے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فلیس منی، وہ مجھ میں سے نہیں، وہ مسلمانوں میں سے نہیں. اور اسی طرح سے بدعات کے بہت سارے نقصانات ہیں. ایک نقصان کا مزید تذکرہ کر کے، سات کی تعداد پوری کر کے، وقت کے ختم ہونے کے نتیجے میں میں آپ سے رخصت ہونا چاہوں گا. آخری نقصان جو یہاں بیان کرنا مقصود ہے کہ بدعت ایک خطرناک بوجھ ہے، ایک خطرناک بوجھ ہے جس کے نتیجے میں آخرت میں اللہ رب العالمین اس بدعت کرنے والے کے کندھے پر گناہوں کا بوجھ لادتا چلا جائے گا. اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من سن فی الاسلام سنتا سیئہ کان علیہ وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غیر ان ينقص من اوزارهم شيء. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ جس نے دین اسلام میں کوئی غلط بات ایجاد کی، تو ایسی صورت میں وہ غلطی ایجاد کرنے والا اس بدعت کو رواج دینے والے کے اوپر اسی انداز سے بوجھ پڑے گا، وہ تو اس کا گناہ کمائے گا ہی. جتنے لوگ اس کی بات کو سن کر کے اس بدعت پر عمل کریں گے، ان سارے کے سارے لوگوں کے کرتوت اور ان کے عمل کے نتیجے میں، بدعت کی ترویج کے نتیجے میں، بدعت کے رواج ملنے کے نتیجے میں، بدعت کو عام پیمانے پر پھیلانے کے نتیجے میں، جس انسان نے ان لوگوں کو وہ بدعت سکھائی ہے، اس کے بوجھ کے ساتھ ساتھ اس پر عمل پیرا ہونے والے افراد کا بوجھ بھی اس کے کندھے پر آخرت میں ڈال دیا جائے گا، کیونکہ اس نے وہ سارے کے سارے بوجھ اختیار کرنے اور بدعات کو اختیار کرنے کا ہنر ان لوگوں کو سکھایا ہے. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کے مطابق سنت رسول کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق اپنے تمام کے تمام معاملات کو حل کریں، عائلی مسائل ہوں، احکام و مسائل ہوں، فضائل ہوں، معاملات ہوں، عبادات ہوں، اسی طرح سے عقائد ہوں، کوئی بھی چیز ہو، جس معاملے میں بھی ہمارا کوئی معاملہ پھنستا ہے، تو ہم اپنے معاملات کو قرآن و سنت کے مطابق حل کریں، اسی کے نتیجے میں ہم دنیا میں کامیابی حاصل کریں گے،
اور اسی کے نتیجے میں اللہ رب العالمین قبر میں کامیابی عطا فرمائے گا، اور اسی کے نتیجے میں آخرت میں جنت نصیب ہوگی. اللہ رب العالمین ہم کو سنت رسول کی جانب رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بدعات کو چھوڑ کر کے، اپنے ائمہ کے اقوال کو چھوڑ کر کے، اپنے پیر و مرشد کے اقوال کو چھوڑ کر کے، ان تمام کی تمام چیزوں کو چھوڑ کر کے جس کے نتیجے میں ہم قرآن و سنت سے خود بھی دور ہوتے ہیں، خاندانوں کو توڑتے ہیں، طلاق کو واقع کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں ہم نے شیطانی راستے کو اختیار کر لیا، جس کے نتیجے میں ہم نے سنت رسول سے دوری اختیار کر لی، اللہ رب العالمین ہم کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن و سنت کی روشنی میں ان تمام کی تمام چیزوں کو نظر انداز کریں جن کا تعلق بدعت سے یا سنت رسول کی دوری سے ہے، اور سنت رسول کے مطابق اللہ رب العالمین ہم کو اپنے معاملات کو حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، قرآن و سنت کے مطابق عمل پیرا ہو کر کے جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.